रूपाय नमः शिवम् वैचारिणे भक्तप्रियाय देवाय नमस्तु दर्शनायता प्रार्थनापूर्वक मन्त्रविश्वासिने समर्पयामि गणेशं गन्धं समर्पयामि ॐ हरि ॐ महागणेशं नमो नमः समर्पयामि गोलकचावलि Thank you.
سيتارام غجانن بوذغرات ديفدم غبجلدم جاربكلم مالم لوك بناد كاركم نمامي نيتر پاد پنگجم نرروند محاكايا كوٹ زود جسام پروا نيدوغنم كروم ترم كارجو تربتا اوم كان غلبتي نما سري سري غيرات سري مهامنشوار سري مهانت رام چرنداز مهاراج کی اپار کی پاسي سري سري 1008 سري مهامنشوار سري مهانت پرمیتر داز موني بوال جي کی اپار کی پاسي آج پراچین شیوال مندر میں بڑے دھوم دھام سے گنیش اتسو منائی جا رہی ہے سب بھکت ہر اولاد کے ساتھ سملت ہوئے اور پوجا ارچنا کی اب ان کی ودائی کے لیے بنے گنگا جمنا سرسوتی ستلج میں وسرجن کی جائے گی سبھی بھکت لوگ گنپتی مہاراج کا گنگان کرتے ہوئے آنند لیتے ہوئے آج وسرجن کی جا رہی ہے گنپتی جی کا وسرجن کیوں کیا جاتا ہے ایک گنپتی مہاراج کا وسرجن اس لیے کیا جاتا ہے کہ مہاراج گنپتی جی پوجا پاٹ کر کے بھوگ لگا کے ان کی آرتی کر کے وسرجن کی جاتی ہے کہ گنپتی مہاراج پھر اگلے سال آئیں اسی طرح ہم خوشیاں منائیں گنپتی مہاراج سب کی منوکامنا پورن کرتے ہیں پھلتے پھلتے ہیں کھلتے ہیں جو اچھا چاہو جو اچھا کرتے ہیں گنپتی مہاراج پورن کرتے ہیں اس لیے ان کی پوجا کی جاتی ہے